منی لانڈرنگ معاملے میں سابق کرکٹ ٹیم کپتان و کانگریس قائد محمد اظہر الدین نے آج انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے سامنے حاضر ہوئے۔ واضح ہے کہ حیدرآباد کرکٹ ایسوسیشن میں مبینہ دھاندلیوں سے متعلق محمد اظہر الدین سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق سابق کرکٹ ٹیم کپتان سے منی لانڈرنگ معاملے میں پوچھ تاچھ کی جائے گی اور ان کا بیان بھی درج کیا جائے گا۔ اس سے قبل اظہر الدین کو اس ضمن میں 3 اکتوبر کو ای ڈی سے رجوع ہونے کی ہدایت دی گئی تھی، لیکن انہوں نے ایک نئی تاریخ کی درخواست کی تھی، چنانچہ آج انہیں طلب کیا گیا ہے۔ కోట్ల రూపాయల స్కామ్ కూడా మేమే జరిగిందని చెప్పేసి ఆరోపణ